پلانٹس کا گرین کلر کلوروفل پیگمنٹس کی وجہ سے ہے کلوروفل انہیں فوٹو فوٹوسنتھیسز میں مدد دیتا ہے فوٹو فوٹوسنتھیسز میں پلانٹس سن لائٹ کی مجودگی میں ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ اور زمین سے پانی ایبزارب کر کے گلوکوس بناتے اور اکسیجن ریلیز کرتے ہیں پودے اکسیجن کا ذریعہ ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی آبزاربشن کا کلائمیٹ چینج اور گلوبل وارمنگ آج کا بڑا ایشو ہے اس کی سب سے بڑی وجہ گرین ہاؤس گیسز میں اضافہ ہے گرین ہاؤس گیسز میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور میتھین کا میجر کنٹریبیوشن ہے کاربن ڈائی آکسائڈ امیشن میں اضافہ انڈسٹریلائزیشن کے بعد ہوا اور کنٹینیوسلی یہ پرسنٹیج بڑھ رہی ہے اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے کاربن ڈائی آکسائڈ امیشن کو کم کیا جائے کاربن ڈائی آکسائڈ امیشن کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ اس کے امیشن سورسز یا ذرائع کم کیے جائیں یا کمپلیٹلی ختم کیے جائیں جو ٹیکنیکلی پوسیبل نہیں ایک طریقہ یہ ہے کہ ایسے ذرائع یا چیزوں کو بڑھایا جائے جو کاربن ڈائی اکسائیڈ کو کم کرتی ہیں اور وہ پلانٹس ہیں یعنی پلانٹس ہوا سے کاربن ڈائی اکسائیڈ کو ایبزارب کرتے ہیں اور پانی اور سورج کی روشنی میں اپنی خوراک بناتے ہیں اور بائی پروڈکٹس اکسیجن ریلیز کرتے ہیں یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ سیکویسٹریشن کا بڑا سورس پلانٹس ہیں پاکستان میں پلانٹیشن کے دو میجر سیزن ہیں ایک سپرنگ اور دوسرا مونسون پلانٹس کے لیے کن پہلو کو مد نظر رکھا جائے سیلیکشن آف پلانٹس یعنی کون سے پودے لگانے ہیں فروٹ ٹریز شیڈی اور نامینٹل آر آر فلاورنگ انڈیجنس کیئر آف پلانٹس کچھ پلانٹس ریگولر کیئر اور مینٹیننس مانگتے ہیں کون سے پودے لگانے ہیں اور کیوں لگانے روڈ سائڈ پلانٹیشن کرنی ہے کسی پارک میں یا کسی فارسٹ یا نیشنل پارک میں جگہ کے لحاظ سے پلانٹس کی سلیکشن ہوگی یہ تمام تر سوالات امپورٹنٹ ہیں جو کسی بھی شجر کاری مہم سے پہلے سوچنے چاہئیں اگر روڈ سائٹ یا پارک میں پلانٹیشن کی جا رہی ہے اس کا ایک پرپز استھیٹک سنس بھی ہے یعنی اس پارک کی خوبصورتی میں اضافہ کرنا یعنی یہ پلانٹ اس کی جگہ بہتر تو یہ ہے کہ نیٹو اور لوکل پلانٹس لگائے جائیں تاہم کسی حد تک ایگزاٹک پلانٹس بھی لگائے جا سکتے ہیں جو انویسیو نہ ہوں یا جن کا انوائرمنٹ پہ کسی قسم کا نیگیٹو امپیکٹ نہ ہو لیکن یہ پلانٹ صرف روڈ سائیڈ یا پارکس وغیرہ میں لگائے جائیں گے جنگل یا نیشنل پارک میں نہیں لیکن اگر آپ نے پلانٹیشن جنگل یا نیشنل پارک میں کرنی ہے تو اس میں سے امپورٹنٹ وہاں کا ایکو سسٹم ہے ویسے نیشنل پارک یا جنگل میں پلانٹیشن کیوں کرنی پرپز کیا ہے کیونکہ وہ تو آلریڈی جنگل ہے اور قدرتی طور پہ جرمینیشن ہوتی ہے بہتر تو ہے آپ جنگل کو پروٹیکٹ کریں انسانی سرگرمیوں کو لمٹ کریں لائف سٹاک کی گریزنگ بند کریں جنگل کے جرمینیشن ہو جاتی لیکن اگر جنگل کا کوئی پیچ ڈی گریڈ ہو چکا وہاں پلانٹیشن کی جا سکتی لیکن ایکالوجی کو مد نظر رکھا جائے گا ایسی کوئی پلانٹیشن نہیں کی جائے گی جو وہاں کے ایکو سسٹم کو تبدیل کر دے ایکو سسٹم میں پلانٹس کی کمیونٹی ہوتی جس میں ٹریز شربز، ہربز اور گراسز ایک تناسب سے پائے جاتے ہیں ایلیویشن سائل ٹائپ سن لائٹ مونٹین، اسپیکٹ رین فال ٹمپریچر یہ ساری چیزیں کسی بھی ایریا کی ویجیٹیشن کے لیے امپورٹنٹ ہیں لیکن جب انسان پلانٹیشن کرتا ایسی سپیشیز لگائی جاتی جو ایزیلی اویلیبل ہوں ایزیلی گرو کر سکیں اور ان کی کوئی استھیٹک ویلیو ہو ہر پلانٹ سپیشیز کی ایک رینج ہوتی چیر پائن کی رینج آٹھ سو میٹر سے تئیس سو میٹر ابو سی لیول تک ہے لیکن پاکستان میں جو بھی پلانٹیشن کمپین ہو اس میں چیر پائن لازمی شامل ہوتا ہے اس کی ایک وجہ اس کی استھیٹک ویلیو اور ہارڈ پلانٹ ہے سروائیول ریٹ ہائی ہے جب چیر پائن چار سو میٹر ایلیویشن پہ لگایا جائے گا تو یہ وہاں کے لیے ایکزارٹک ہے کیونکہ یہ اس کی قدرتی رینج نہیں اس کی امپورٹنس وہاں پہ نہ ہونے کے برابر ہوگی پاکستان میں بہت سی سپیشیز انٹروڈیوزڈ کی گئیں انیس سو کی دہائی میں اسلام آباد کو پاکستان کا نیو کیپٹل ڈکلیئرڈ کیا گیا یہ ایک پلین سٹی ہے اس کو گرین سٹی بنانے کی کوشش کی گئی فاسٹ گرینری کے لیے پیپر ملبری کو سلیکٹ کیا گیا پیپر ملبری ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا انڈیجنس پلانٹ ہے یہ سکسیسفل گرو ہوا اب یہ انویسو اسپیشیز ہے اور اسلام آباد میں پولن الرجی کی بڑی وجہ ہے لاکھوں روپے ہیلتھ کیئر میں خرچ کیے جاتے اب یہ انویسیو سپیشیز ہے اور اسلام آباد میں پولن الرجی کی سب سے بڑی وجہ ہے اس پر ہر سال لاکھوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں اب اس سپیشیز کو ریموو کر کے انڈیجنس سپیشیز لگانے کی بات ہو رہی ہے دیر شوڈ بی اٹریٹجی آف پلانٹیشن اکراس دی کنٹری ایکزاٹک اسپیشیز کو کسی صورت نہ لگایا جائے نرسری اور گارڈنر کے لیے بھی اسٹرکٹ رولز ہوں وہ کون سی اسپیشیز رکھ سکتے انڈیجنس اسپیشیز کی پلانٹیشن کی جائے جہاں ان کی ضرورت ہے پلانٹیشن کے بعد مانیٹرنگ ہونی چاہیے کہ اسپیشیز کا سروائول ریٹ کیا رہا ہر پروونس اور فیڈرل میں ایک رسپانسیبل ڈپارٹمنٹ ہو جو پلانٹیشن کے میٹرز کو ٹیکنیکلی اور سائنٹیفکلی دیکھے درخت ضرور لگائیں درخت آنے والی نسلوں کے لیے ضروری ہیں لیکن ایسے درخت لگائیں جو ہمارے لیے مفید ہوں اور وہ اس ایکو سسٹم میں اپنا امپورٹنٹ رول پلے کر سکیں اگر ہم کسی ترتیب کے بغیر سوچے سمجھے ہیپازرٹلی پلانٹیشن کریں گے تو وہ فائدہ دینے کی بجائے ہمارے لیے اور ایکو سسٹم کے لیے نقصان دے ہو سکتی ہے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ